أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زهرا كلاسز رمضان المبارك اسپیشل کلاس کے آج نتیجے کا دن ہے. آج ان فاہران کے نام بیان کرنے ہیں جنہوں نے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پوزیشن حاصل کی ہے. سب سے پہلے میں بتا دوں کہ زہرا کلاسز کمیونٹی گروپ جو واٹس ایپ کا بنایا گیا تھا، جس میں 173 لوگوں نے شرکت کی تھی اور 26 لوگوں نے گوگل فارم جو ہے بھر کر اپنی شرکت کی، جنہوں نے سوال و جواب بھیجے. روزانہ کے 3 سوال کیے جاتے تھے اور ان کے جواب لکھ کر بھیجنا ہوتا تھا. 173 لوگوں تک جو ہے روزانہ یہ درس پہنچتا تھا کمیونٹی گروپ کے ذریعے سے، اور اس میں سے 26 لوگوں نے جو ہے وہ شرکت کی ہے. انڈیا سے جو ہے 112 لوگوں نے شرکت کی، پاکستان سے 52 لوگوں نے شرکت کی، عمان سے 1 لوگوں نے شرکت کی، یو ایس اے سے 1 لوگوں نے شرکت کی، ایران سے 3 لوگوں نے شرکت کی، عراق سے 2 لوگوں نے شرکت کی، چائنا سے 1 لوگوں نے شرکت کی اور نائجیریا سے 1 لوگوں نے شرکت کی. تو ان 26 شرکت کنندگان نے جو ہے اپنے سوال کے جواب روزانہ ہمارے میسج کے ذریعے سے بھیجا ہے. جن لوگوں نے بھی اس میں حصہ لیا ہے، جن لوگوں نے بھی درس سنا ہے، یہ کار خیر تھا جو زہرا کلاسز کے تھرو رمضان المبارک میں انجام دیا گیا. اور جن جن خواہران نے اس میں شرکت کی ہے، ہم سب کی کامیابی کے لیے دعا کرتے ہیں، سب کے ایمان اور عمل کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں. انہیں دین و دنیا میں توفیق خدا کے حصول کے لیے دعا کرتے ہیں. جن لوگوں نے شرکت کی ہے، درس کو سنا ہے، سوال و جواب میں شرکت کی ہے، خدا ان سب کو بہترین سے بہترین اجر میسر کریں اور انہیں دین و دنیا میں کامیاب کریں. ظاہر سی بات ہے 173 لوگوں نے جو ہے گروپ جوائن کیا، اور جس میں سے 26 لوگوں نے سوال و جواب اور گوگل فارم بھرنے میں شرکت کی ہے. یہ دین کا معاملہ ہے، یہ تعلیم احکام کا معاملہ، یہ قرآن کا معاملہ ہے، یہ رمضان المبارک کے درس کا معاملہ ہے. جن لوگوں نے بھی شرکت کی ہے خوش نصیب ہے، جن لوگوں نے بھی علم حاصل کیا ہے انہیں توفیق ملی ہے. پروردگار ان سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت کریں. ہم شکر گزار ہیں عالمہ جناب سیدہ ضیاء رضوی صاحبہ کا کہ جنہوں نے محنت و مشقت کر کے روزانہ درس دیے ہیں، اور خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. اور جن 26 لوگوں نے جو ہے روزانہ سوال و جواب میں شرکت کی ہے، ان میں سے 3 لوگوں کے جن کے نام لکی ڈرا میں نکلے ہیں ان کا اعلان کرتے ہیں. سب سے پہلا نام جو ہے سید کرشمہ بلاسپور چھتیس گڑھ سے ہے. دوسرا نام جو ہے عائشہ شاہین کا ہے جو حیدرآباد سے ہیں. تیسرا نام روشنی رائن کا ہے جو جھانسی سے ہیں. یہ وہ خواہران ہیں جو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ آئی ہیں. ان سے گزارش ہے کہ زہرا کلاسز کے ایڈمن سے رابطہ کریں اور اپنا انعام حاصل کریں. اور باقی جتنے لوگوں نے شرکت کی ہے، ہم ان کے لیے دعائے خیر کرتے ہیں، ان کی کامیابی کی دعا کرتے ہیں، ان کے ایمان کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں اور دین کی پابندی کی دعا کرتے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ سب نے زہرا کلاسز کو جوائن کیا، رمضان مبارک میں علم دین حاصل کیا. خدا آپ سب کی توفیقات میں اضافہ کرے. فقط والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.